ये नेचुरल है, वो जहाँ भी जाएगी उनको ये पसीराई मिलेगी। खान साहब की बहन है, खान साहब के लिए निकलती है, और ये नेचुरल है। ये लोग नहीं कुछ कहते किसी को कि निकल जाओ, लोग खुद उमड़ के आ जाते हैं। सर ये तो पीटीआई के करने के काम थे, जमात के करने के काम थे, फैमिली कर रही वो है। बिल्कुल आप दुरुस्त कह रहे हैं, मैं आपसे इत्तेफाक करता हूँ। ये हमारे काम थे, हमारी लीडरशिप के काम थे, हमारे सब लोगों का काम था, और बहन कर रही हैं जैसे हालात है। हम सारे कोशिश कर रहे हैं इंशाल्लाह ताला। सर हालात कब ठीक होंगे? बैरिस्टर साहब हालात कब ठीक होंगे सर? मैं जाऊंगा इंशाल्लाह। सर बैरिस्टर साहब हालात कब तक ठीक होंगे, क्या समझते हैं? इस तरह तो मुल्क नहीं चल रहा सर। किस तरीके से मुल्क चलेगा? सर ये जो अभी हुकूमत चल रही है, आप समझते हैं ये मुल्क चला रही है? नहीं, देखो मुल्क तो कोई नहीं चल रहा। मुल्क पे सारी दुनिया इस बात पे मुतफिक है कि कोई मुल्क नहीं चल रहा। किसी को पता नहीं है कौन कौन इंचार्ज है, लेकिन ये मुल्क पाकिस्तानियों का है, और इंशाल्लाह ताला पाकिस्तानी अवाम अपनी तकदीर का फैसला करेगी, और अवाम भी सारा देख रही है, सुन रही है। पहले भी ऐसा होता रहा है, लेकिन इंशाल्लाह ताला पाकिस्तानी अवाम अपना तकदीर का फैसला आप करेगी। और अपोजिशन में सर सबसे बड़ी जमात है अपोजिशन में। एक सवाल करें, ये बता दें, अभी आपने कहा ये मुल्क पाकिस्तानियों का है, तो सारे पाकिस्तानी हैं, सारे दायरे भी पाकिस्तानियों के हैं, तो आपको किसको ये पैगाम देना चाह रहे थे? नहीं, मैं तो ये नहीं कहा है पाकिस्तान सारी पाकिस्तानियों का। मैं उनको ये कह रहा हूँ कि जो भी है पाकिस्तानियों का ही मुल्क है, और पाकिस्तान के अवाम समझदार है इंशाल्लाह ताला, और बेहतरी की तरफ जाए। सर मौलाना फजलुर रहमान ने जिस तरह से एस्टेब्लिशमेंट से माफी का मुतालबा किया है, तो पीटीआई भी इस हक में है कि माफी का मुतालबा किया जाए। मैं तो ये कह रहा हूँ, जहाँ तक मौलाना साहब की स्टेटमेंट का ताल्लुक है, वो उन्होंने एक स्टेटमेंट दे दी, और जहाँ तक फौज की कुर्बानी या शुहदा का ताल्लुक है, उस पर नहीं करने चाहिए। उसके शॉर्ट ऑफ इट मौलाना साहब की स्टेटमेंट को अभी पुट इन रेस्ट कर दें। मजीद इस पर मजीद किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। उन्होंने ख़ुद भी वजाहत की, उसकी पार्टी ने भी ये कहा है, मौलाना साहब ने भी कहा कि हम सारे शुहदा की कदर करते हैं। मैं समझता हूँ शॉर्ट ऑफ इट तो देखो, लोग एक दूसरे की किरदारों पर कब तक करेंगे? पाकिस्तान की 70 साल हिस्ट्री है, वो तो होता ही रहेगा, लेकिन मेन शुहदा के बारे में था, वो बात क्लियर हो चुकी है। अब मौलाना साहब एक जीरक सियासतदान है, और वो करते हैं, और हम खुद भी बड़े इस बात के ख्वाहिशमंद थे कि वो हमारे साथ अलायंस हमारे साथ अलायंस का हिस्सा हो। अलायंस का हम हिस्सा बनाना चाहते हैं। जहाँ केपी हुकूमत का ताल्लुक है, मैं ये कह दूँ, चाहे जो मर्जी हो जाए, चाहे वो कोई पॉलिटिकल पार्टी हो, चाहे कोई वो इदारा हो, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत KPK में बहुत स्ट्रांग है। वो लोग बड़े लॉयल है, वो खान साहब के टाइगर्स है, वो खान साहब के साथ थे। खान साहब ने जब वज़ीर आला को चेंज करना चाहा, उन्होंने सब ने साथ दिया। अगर अभी वो इस वक्त जब तक खान साहब का इत्मीनान हासिल है सुहेल अफरीदी साहब को, इंशाल्लाह ताला वो वज़ीर आला। हम दे चुके हैं सर 9 महीने से मुलाकात नहीं हुई है, तो आप कैसे कह सकते हैं खान साहब को अभी भी एतमाद है उन पे? बैरिस्टर साहब मौलाना का जो कन्वेंशन था उसमें आपका जिक्र भी हुआ है, और उन्होंने कहा आप कंप्रोमाइज हैं। मैं एक आखिरी सवाल आपसे, 25 साल खान साहब ने, सर एक सवाल मेरा ले खान साहब की पार्टी आपके हवाले की, कि आप समझते हैं कि आपने खान साहब की अमानत पे खयानत किया या नहीं? नहीं, मैं कभी नहीं करूंगा। जान चली जाएगी। बैरिस्टर साहब कन्वेंशन में आपका बड़ा जिक्र हुआ किसी का रह गया। नहीं, मेरा माइक नहीं, वो कह रहे हैं माइक ये जो पहले अपने डॉक्टर ने वो करते हैं पूरा मैं जब उधर परसों था तो मैं उधर जी एनएफपी वो बड़ा बहुत अच्छा है डॉक्टर आप
یہ آپ کو پتہ ہے لوگ کتنے میں نکلے؟ یہ تقریباً کوئی 4-5 بجے کا ہوا تھا. میں تو اس کو پہلے کہہ رہا تھا کہ سیکیورٹی 4-5 بجے کو ہوا تھا. نیکسٹ ڈے یہ پروگرام 4 مطلب میکسیمم کوئی 7-8 گھنٹوں کا لوگوں کو تھا. لیکن جب لوگوں کو پتہ چلا کہ ہمارے کیا آپ لوگ تو گئے تھے، آپ بھی گئے تم چلے گئے؟ ہمیں بھی گئے. اچھا باقی ساتھ بھی گیا تھا. ملاقات کے حوالے سے کیا کہا گیا آج آپ لوگ؟ اور ملاقات کا ہم ہمیشہ مطالبہ کرتے ہیں، پرزور مطالبہ کرتے ہیں. بہنوں کا حق ہے، ہمارا حق ہے. خان صاحب کے ساتھ ملاقاتیں ہونے چاہیے. 280 دن ہو گئے ملاقاتیں نہیں ہوئی. ہم سمجھتے ہیں کہ یہ انتہائی غیر انسانی سلوک ہے، انتہائی غیر انسانی سلوک. سر این سی سی آئی کا نوٹس آیا جو نورین نیازی صاحبہ کو، اس حوالے سے آپ کیا رد عمل دیں گے؟ سر کوئی نہیں، نوٹسز کوئی انشاءاللہ علیمہ خان صاحبہ نے جو شروع کیا کمپین وہاں پر کے پی کے میں، اس حوالے سے آپ کا کیا موقع؟ بہت بہتر ہے، بہترین کر رہی ہے. بہنیں ہیں، ان کا رائٹ ہے، نیچرل الائنس ہے. خان صاحب کے لیے یہ کوشش نہ کرے، ہر جگہ جاتی ہے. صرف ایک ہی مطالبہ ہے، خان صاحب سے ملاقات کراؤ، خان صاحب کے کو ڈاکٹر کے پاس لے جاؤ، ہاسپٹل میں شفٹ کرو، ان کا علاج کراؤ. یہ تو آئین کے مطابق ہے، قانون کے مطابق ہے، رولز کے مطابق ہے، ایس او پی کے مطابق ہے، 3 ججز کے آرڈر کے مطابق ہے. ہمارے حق میں ہمارے آرڈر امپلیمنٹ نہیں ہو رہے. ہم تو بارہا کہہ رہے یہ دنیا کا پہلا قیدی بن گیا، دنیا کا پہلا قیدی. 2015 میں جب یو این کا لا پاس ہو رہا تھا تو پاکستان سگنیٹری تھا، اور یو این میں جو رولز بنے ان رولز کا نام رکھا نیلسن منڈیلا رولز، اور اس میں بھی ڈالا کہ جیل میں 15 دن سے زیادہ کسی کو خاندان سے ریفیوز نہیں کیا جائے گا. خان صاحب کے 280 دن قریب آ گئے کہ کوئی ملاقات نہیں ہوئی. یہ تو ان رولز کی بھی خلاف ورزی ہے جس میں پاکستان تھا. یہ تو انتہائی وہ ہے غیر انسانی سلوک ہے. علاج کے لیے کیسے آپ وہ کرتے؟ چھوڑے اس بات کو، وہ سابق وزیر اعظم ہے، بڑی پارٹی کے رہبر رہنما ہے، پاکستان کی 70% عوام ان سے محبت کرتے ہیں، ایک عالمی لیڈر ہے. لیکن ایک قیدی کی حیثیت سے بھی اس کا یہ رائٹ تھا. کیا یہ آپ کیسے مطالبہ کیا ہے؟ سمپل، یہ اس کو ہاسپٹل لے جاؤ. 5 اگست کو ایک دن کا احتجاج ہوگا یا وہ مومنٹم اس کے بعد تحریک کا اعلان کریں گے؟ جو ہوگا بہترین ہوگا. اور 3 تاریخ کو ہم سارے یہ کہتے ہیں 5 تاریخ کو خان صاحب کے 3 سال پورے ہو جائیں گے جیل میں. یہ ناحق جیل ہے، ہم اس کو ناحق سمجھتے ہیں، غیر آئینی سمجھتے ہیں، زیادتی سمجھتے ہیں، پولیٹیکلی موٹیویٹڈ کے سمجھتے ہیں، وکٹمائزیشن کے سمجھتے تھے. لیکن جس نے بھی کرنا تھا، جو بھی چاہتا تھا، وہ سارے ناکام ہوئے. خان صاحب کو 3 دن میں 5 کنوکشن، 5 دن میں 3 کنوکشن اس لیے دینے تھے کہ عوام خان صاحب سے دور ہو جائیں اور عوام بھول جائے. لیکن خدا کی مہربانی سے آج بھی لوگوں کے دلوں میں خان صاحب ہے. ہر جگہ جاؤ تو 70% لوگوں میں صرف تذکرہ خان صاحب. بیرسٹر صاحب یہ بتائیے گا کہ جو مولانا صاحب کی چاہے وہ جوڈیشل کمیشن ہے، چاہے وہ کمیٹیز ہے، خان صاحب کے انسٹرکشنز تھے اور ہم نے اس سسٹم کا حصہ نہیں بننا تھا. 27ویں ترمیم غلط ہے، 27ویں ترمیم کے نتیجے میں بننے والے کمیشن کا حصہ ہم نہیں بنے. اور ہم نے کہا ہے کہ ہمارا مکمل تو آپ اٹینڈ کرتے رہے ہیں. نہیں، دیکھو 11 میٹنگز ہوئی ہیں. میں ساری چیزوں کا فیکٹ رکھتا ہوں. 11 میٹنگز ہوئی ہیں. 11 میں سے ایک میٹنگ ہم نے اٹینڈ کرتی جب ججز کو ٹرانسفر کیا جا رہا تھا، اس سلسلے میں گئے تھے. اور ہم نے کہا ہے کہ عدلیہ نے ہمیشہ سے ہمیں مایوس کیا. ہم آزاد عدلیہ کے لیے لڑتے رہے. خان صاحب آزاد عدلیہ کے لیے جیل گئے، چاہے وہ 26ویں ترمیم سے پہلی تھی اور بعد میں تھی، لیکن بعد میں کوئی وہ نہیں کیا. خان صاحب نے کبھی نہیں کہا فلانا بینچ میرا کیس سنے. لیکن خان صاحب نے ہمیشہ یہ کہا کہ جس سپیڈ سے میرے ٹرائل چلاتے رہے، ہمارا بھی حق ہے، ہمارے ساتھ انصاف کرو، ہمارے کیس سنو، انصاف پہ فیصلے کرو، جو آج تک ہمیں نہیں جو کشمیر کا بائیکاٹ کیا فیصلہ پی ٹی آئی کا صحیح تھا کہ غلط تھا؟ بالکل درست فیصلہ ہے. ہم نے اس کی ریزن دی ہیں، بتائیں حالات اگر ہوئے اور عوام نے کہا کہ ہم الیکشن کر رہے ہیں تو پھر ریویو کریں. تھینک یو جی، تھینک یو. پہنچایا تھا کہ 5 اگست 2025 کو اس تحریک کو پیک پہ لے کر جانا ہے، لیکن بدقسمتی سے 1 سال مکمل ہو گیا، ابھی تک تحریک شروع نہیں ہوئی ہے. اس پہ کچھ کہیں گے آپ؟ یہ سوال تھوڑا نا اس کا جواب تھوڑا دے دیں. تحریک کے حوالے سے خان صاحب نے پچھلے سال کہا تھا 1 سال ہو گیا کہ اس تحریک دیکھو تحریک رکی نہیں ہے، تحریک رکی نہیں ہے اور تحریک چل رہی ہے، روز بروز بڑھ رہی ہے. یہ لوگ دیکھے سارے نکل آتے ہیں. خان صاحب کی پیک پہ نہیں گئی ہے، کب جائے گی؟ مہربانی. تحریک جو علیمہ خانم صاحب چلا رہی ہیں، آپ اس کو سپورٹ کر رہے ہیں جی برشت گور صاحب؟ یہ وہی وہ جہاں جائے گی اس پر پورا پاکستان سپورٹ کر پاکستان وہ میں صرف کر رہے ہیں، لیکن آپ عہدیدار جتنے بھی ہیں، سارے کر رہے ہیں. چیئرمین، جنرل سیکرٹری سب جو ہیں، سارے کر رہے ہیں، سارے یہی نہیں کہ علاقے میں گئے تھے، سارے تو وہیں ریسیو کیا، ہر جگہ میں ریسیو کیا، پورا پاکستان ریسیو کر رہا ہے. 5 تاریخ کے بعد جو پیک ہے وہ عمران خان کی رہائی تک جاری رہے گی. انشاءاللہ تعالیٰ رہے گی. آپ چلاتے مذاکرات رہیں گے. دکھائیں گے؟
इंशाल्लाह ताला। ये मुजाहिमती है, रेसिस्टेंस ही है, ये रेसिस्टेंस का طریقہ ہے. आपने देखा कि हम मुकामत दिखाते हैं या सियासत करते हैं. हम देखो सियासी मसाइल का सियासी